मसीह यीशु के अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम रोज़े के बारे में सीखने की कोशिश करेंगे कि रोज़े का मतलब क्या है, हम क्यों रोज़ा रखते हैं, रोज़ा क्यों रखना चाहिए, या पुराने अहद में और नए अहद में रोज़े जो हैं उनके बारे में क्या तालीम दी गई है और किस तरह से लोग रोज़ा रखते थे, कब रोज़ा रखते थे, क्यों रोज़ा रखते थे। इन सारी बातों के बारे में कलाम मुक़द्दस हमें बड़ी वसाहत के साथ सिखाता है, समझाता है और इसके बारे में हमारी रहनुमाई भी करता है, क्योंकि खुदा के कलाम के बगैर हम कुछ नहीं हैं। खुदा का कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है, जो हमें अबदी ज़िंदगी की तरफ ले जाता है। और जब हम कलाम मुक़द्दस में से रोज़ों के बारे में या रोज़ा के बारे में सीखेंगे तो उम्मीद है कि खुदावंद हमें बरकत देगा, हमें संभालेगा। और बहुत से लोग इन दिनों में रोज़ों के ताल्लुक़ से बड़ी अजीब अजीब बातें कर रहे हैं कि रोज़ा नहीं रखना चाहिए, ये हम पर फ़र्ज़ नहीं है, और इस तरह से बहुत सी बातें निकल कर बाहर आ रही हैं। लेकिन रोज़ा जो है दुआ के साथ सोने पर सुहागा है, कि जैसे सोने पर सुहागा डाला जाता है और उसकी चमक और ज़्यादा बढ़ जाती है, इसी तरह से दुआ एक ऐसा ज़रिया है कि हमारा ताल्लुक़, हमारा राब्ता हमारे ज़िंदा खुदा के साथ मजबूत होता है, हमारा राब्ता खुदावंद के साथ बढ़ता है। और दुआ के साथ जब रोज़ा रखा जाता है तो ये और ज़्यादा खूबसूरत बात है, फिर हम रूहानी तौर पर भी मजबूत होते हैं और खुदावंद के करीब आते चले जाते हैं। रोज़ा को अबरानी में सोम कहते हैं, अंग्रेज़ी में फास्ट, और हिंदी में पर्त, और फ़ारसी में और उर्दू में रोज़ा ही कहते हैं। और रोज़ा जो है ये इंसान के अंदरूनी गम, दुख और तकलीफ़ का बैरूनी इजहार है कि किस तौर से हम अपने दुख का इजहार करते हैं। और कलाम मुक़द्दस में बहुत से ऐसे वाक़यात हैं जहाँ रोज़ा रखा गया और उसके पीछे एक दुख भरी कहानी है, एक मुश्किल और परेशानी का सिलसिला जो है वो हमें नज़र आता है कि किस तौर से खुदावंद के लोगों ने रोज़ा रखा, कब कब रोज़ा रखा, जब उन पर मुसीबतें आईं, जब उन पर परेशानी आई, जब उन पर दुख आए तो उन्होंने रोज़ा रखा। रोज़ा जो है इससे होता क्या है कि हम जो जिस्मानी ख्वाहिशात हैं उनको तर्क करते हैं, हम अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात को दूर करते हैं और रूहानी तौर पर खुदावंद में मजबूत और कायम होते हैं। रोज़ा यही हमारी ज़िंदगी में काम करता है कि रोज़े के वसीले हमारा जिस्म कमज़ोर होता है, लेकिन रूहानी तौर पर हमारी कुर्बत खुदावंद के साथ बढ़ती है, हम खुदावंद की रफ़ाकत में आगे बढ़ते चले जाते हैं। और कलाम मुक़द्दस में बहुत से रोज़ों का ज़िक्र है, जैसे हम देखते हैं कि कलाम मुक़द्दस में बिन्यामीन का कबीला जो है उसकी ज़िंदगी में गुनाह आया। उन्होंने जब गुनाह किया, बदी की और हरामकारी की, तो दूसरे कबीलों ने आकर उनके ख़िलाफ़ जंग की, और जब दूसरे कबीले उनके ख़िलाफ़ आकर जंग करते हैं तो उनके 22,000 लोग मारे जाते हैं। दूसरे दिन फिर जंग के लिए जाते हैं, फिर 18,000 लोग मारे जाते हैं। और इसके बाद लिखा है कलाम मुक़द्दस में कि वो उन्होंने बड़ा मातम किया, वो रोए, उन्होंने टाट ओढ़ा और खुदावंद के हुजूर में उन्होंने गिरयाज़ारी की कि हमारे कितने लोग आज हमारे साथ नहीं हैं। गुनाह बिन्यामीन के कबीले का था, लेकिन बहुत से दूसरे लोग जो हैं वो मारे गए, शहीद हुए या हलाक हो गए और इस दुनिया से चले गए। गुनाह जो है वो हमें खुदा से दूर ले जाता है, गुनाह की ग़ुलामी जो है वो मौत है। लेकिन जैसे जैसे हम खुदावंद के करीब आते हैं, जैसे जैसे हम खुदावंद की रफ़ाकत में आगे बढ़ते हैं, हमारे लिए बरकत के, खुशी के और शादमानी के दरवाज़े खुलते चले जाते हैं। और इसी तरह से हम देखते हैं कि जब साउल बादशाह और उसके बेटों को शहीद कर दिया गया, मार दिया गया, तो क्या हुआ कि फिलिस्तियों ने उनके सर काट के दीवार के साथ उनको लटका दिया, दीवार के साथ लटका दिया। पूरी कौम नहायत परेशान है, गम की हालत में है कि हमारा बादशाह मर गया, हाँ, और उसके बेटे मर गए, हमने शिकस्त खाई, हम दुख और तकलीफ़ और अजियत में चले गए। तो उन्होंने वहाँ जमा होकर खुदावंद के आगे पानी उंडेला
اور وہ خداوند کے حضور میں روتے رہے، وہ خداوند کے حضور میں گریزاری کرتے ہیں، اپنے دکھ کا اظہار کرتے ہیں، اپنے غم کا اظہار کرتے ہیں روزہ رکھ کر کہ ہمارا بادشاہ آج ہمارے درمیان نہیں رہا۔ تو اس طرح سے اس غم کی حالت میں، دکھ کی حالت میں انہوں نے روزہ رکھا اور خداوند سے قوت کو مانگا تاکہ آئندہ آنے والے وقت میں ہم شکست میں نہ جائیں بلکہ فتح مندی کو حاصل کریں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سیموئیل کی کتاب، یعنی پہلا سیموئیل نبی کا صحیفہ، اس کا 7واں باب اور اس کی 6 آیت میں سیموئیل نبی بڑی وضاحت کے ساتھ قوم سے یہ کہتا ہے کہ اجنبی دیوتاؤں کو اپنے درمیان سے دور کر دو، استارات کو اپنے درمیان سے دور کر دو، اور میں تمہارے لیے دعا کروں گا۔ تم مصفا میں سب کے سب جمع ہو، میں تمہارے لیے دعا کروں گا۔ اور اسرائیل قوم نے بھی درخواست کی سیموئیل نبی سے کہ ہمارے لیے دعا کرنا نہ چھوڑنا، تو وہ ان کے لیے دعا کرتا ہے، اور وہ مصفا میں جمع ہوتے ہیں اور روزہ رکھتے ہیں اور خداوند کے حضور میں پانی انڈیلتے ہیں، اور اس دن انہوں نے روزہ رکھا۔ پورے طور سے انہوں نے اپنے آپ کو خداوند کے سپرد کیا، انہوں نے اپنے آپ کو خداوند کے تابع کر دیا تاکہ وہ خداوند کی وفاداری میں بڑھیں، تاکہ ان کی زندگیوں سے خدا کا نام جلال پائے اور ہر طرح کی بت پرستی اور گناہ سے وہ آزاد ہونے کے لیے ایک جگہ جمع ہوئے تاکہ تمام بتوں کو ہم اپنے درمیان سے دور کریں۔ اور انہوں نے وعدہ کیا کہ ہم استارات اور جتنے بھی دیوتا ہیں مختلف قوموں کے جن کی ہم نے پوجا کی ہے، ہم نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، ان کو ہم دور کرتے ہیں اور ہم زندہ خدا کی عبادت اور پرستش کریں گے اور اسی کی وفاداری میں بڑھتے اور ترقی کرتے چلے جائیں گے۔ اس طرح سے اور بھی بہت سے روزوں کا ذکر کلام مقدس میں ہمیں ملتا ہے۔ اور جیسے میں نے بتایا کہ جب ساؤل اور اس کے بیٹوں کے سر تن سے جدا کر کے ان کو دیوار کے ساتھ لٹکا دیا گیا تو 7 دن تک قوم نے روزہ رکھا، دکھ اور اذیت کی حالت میں رہے، تکلیف میں رہے اور پریشانی میں وہ رہے۔ اور نہمیہ جو ہے، نہمیہ پہلا باب اس کی 4 آیت جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو اسرائیل کے بارے میں اس نے پوچھا، اسرائیل سے آدمی آیا، اس سے پوچھا کہ اسرائیل کا کیا حال ہے، جو لوگ وہاں بسے ہوئے ہیں، جو لوگ وہاں رہتے ہیں، ان کا کیا حال ہے؟ تو اس نے کہا ہیکل جلی ہوئی ہے، محل جلے ہوئے ہیں، دیوار ٹوٹی ہوئی ہے، اور لوگوں کی حالت نہایت بدتر ہے، بڑی بری حالت میں وہ اپنی زندگی جو ہے بسر کر رہے ہیں، دکھ اور اذیت اور تکلیف میں ہیں۔ تو کلام مقدس میں یہ لکھا ہے کہ ان ساری چیزوں کو سن کر وہ بیٹھ کر رونے لگا، کئی دن تک اس نے کچھ کھایا پیا نہیں۔ وہ قوم کے لیے غم کرتا ہے، وہ قوم کے لیے پریشان ہوتا ہے، وہ قوم کے لیے روزہ رکھتا ہے اور خداوند سے التجا کرتا ہے، منت کرتا ہے کہ خداوند اپنے لوگوں پر رحم کر، اپنے لوگوں کو آزاد کر، ان کی پریشانیوں سے رہائی اور آزادی بخش دے۔ اور وہ بیٹھ کر رونے لگا اور خدا کے وعدے خدا کو یاد دلانے لگا۔ ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں، جب ہم پر کوئی دکھ آتا ہے، مصیبت آتی ہے، پریشانی آتی ہے تو ہم خداوند کے وعدے یاد دلاتے ہیں کہ تو غفور ہے، تو مہربان ہے، تو قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، تو بچانے اور چھڑانے کی قوت، قدرت اور اختیار رکھتا ہے، یہ سارے اختیار تیرے پاس ہے، تو ہم پر رحم کر۔ اور جب ہمارے حالات بہتر ہوتے ہیں، جب ہم خوشحال ہوتے ہیں تو پھر ہم زندہ خدا کو بھول جاتے ہیں، پھر ہم جسمانی خواہشات میں، ہر طرح کی بدی اور گناہ میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ اور گناہ میں گرفتار ہونے کا مطلب ہے کہ ہم شیطان کی غلامی میں چلے جاتے ہیں، ہم ابلیس کی قوتوں اور تاثیروں کی پیروی کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس طرح سے ہماری زندگی بد سے بدتر ہوتی چلی جاتی ہے اور ہم خداوند سے دور ہو جاتے ہیں۔ لیکن جب مصیبت آتی ہے تو ہم خداوند کے قریب آتے ہیں۔ زبور میں لکھا ہے کہ اچھا ہوا کہ میں نے مصیبت اٹھائی تاکہ تیری قربت حاصل کر سکوں۔ تو مصیبت میں، دکھ میں، اذیت میں، تکلیف میں ہم خداوند کے قریب آتے ہیں، پھر ہم دعائیں بھی کرتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، اور وہ دعائیں بڑی دل سوزی کے ساتھ ہوتی ہیں، اور پھر خداوند جو نہایت مہربان ہے، جو ہمیشہ رحم کرنا پسند کرتا ہے، کیونکہ ہمارا خدا بھلا خدا ہے،
وہ اپنے رحم اور اپنے فضل کو اپنے تخت سے ہمارے لیے جاری کر دیتا ہے، ہمیں بحال کرتا ہے، ہماری مصیبتوں کو، ہمارے دکھوں کو، ہماری تکلیفوں کو، ہماری پریشانیوں کو ہم سے دور کرتا ہے۔ جب ہم دل سے دعا کرتے ہیں، جب ہم اس کے حضور میں جھکتے ہیں، جب ہم اپنے آپ کو اس کے سپرد کر دیتے ہیں، تو پھر وہ ہمیں برکت دیتا ہے، پھر ہماری زندگی میں خوشی آتی ہے، شادمانی آتی ہے، بحالی آتی ہے۔ تو جب خداوند ہمیں بحال کر دے تو ضروری ہے کہ ہم خداوند کے ساتھ جڑے رہیں، اس کی رفاقت میں رہیں، اس کی وفاداری میں اپنی زندگی کا سفر جو ہے وہ اس دنیا میں مکمل کریں، تاکہ آنے والے وقت میں ہم سب اس کے جلال اور اس کی بادشاہی میں داخل ہو سکیں اور ابدی زندگی کو لے سکیں۔ نہمیہ 9 باب پہلی آیت میں بھی لکھا ہے کہ بنی اسرائیل روزہ رکھ کر اور ٹاٹ توڑ کر اور مٹی اپنے سر پر ڈال کر اکٹھے ہوئے اور اپنے گناہوں کا اقرار کیا، اپنے گناہوں کا اقرار کیا۔ تو دعا اور روزہ جو ہے وہ ہمیں احساس دلاتا ہے کہ ہم گناہگار ہیں، وہ ہمارے اندر یہ احساس پیدا کرتا ہے، وہ ہماری سوچوں کو بدلتا ہے، ہمارے رویوں کو بدلتا ہے، ہمارے خیالات کو بدلتا ہے۔ جب ہماری سوچیں بدلتی ہیں، ہمارے رویے بدلتے ہیں، تو ہم خداوند کے قریب آتے ہیں، پھر ہم دعا کرتے ہیں، منت کرتے ہیں خداوند سے کہ اے خداوند ہم نے گناہ کیا ہے، ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہم تجھ سے دور چلے گئے، ہم دنیا میں کھو گئے، ہم نے جسمانی خواہشات کو زیادہ ترجیح دی ہے، ہم پر رحم کر۔ تو پھر وہ ہم پر رحم کرتا ہے، کیونکہ وہ بے حد مہربان خدا ہے، جو پیار اور محبت اور شفقت سے بھرا ہوا خدا ہے۔ سوسن میں رہنے والے تمام یہودی مرد کی اور آستر ملکہ، اس دور میں بھی قوم پر مشکل آئی، اور مرد کی نے کہا کہ کیا تو سمجھتی ہے کہ اگر بادشاہ کے محل میں ہے تو تو بچ جائے گی، تو بھی محفوظ نہیں رہے گی؟ تو اس نے کہا کہ سوسن کے لوگوں سے کہو کہ میرے لیے روزہ رکھیں، تاکہ جب میں خدا کے حضور میں، بادشاہ کے حضور میں جاؤں تو اس کی نظر میں مقبول ٹھہروں۔ لوگوں نے روزہ رکھا، قوم نے روزہ رکھا ملکہ آسر کے لیے، ملکہ آسر نے روزہ رکھا قوم کے لیے، اور اسی حالت میں وہ بادشاہ کے حضور میں چلی گئی۔ خدا نے ہر چیز کو بدل کر رکھ دیا، جو قوم کے خلاف تھے، جو قوم کو دکھ دینے والے تھے، جو قوم کی تباہی اور بربادی کے لیے سوچ رہے تھے، ان کو مشکل میں جانا پڑا، ان کو دکھ میں جانا پڑا، ان کو اذیت میں جانا پڑا، لیکن قوم بچ گئی۔ یہ روزے کی وجہ سے تھا، یہ دعا کی وجہ سے تھا، یہ اپنے آپ کو خداوند کے حضور میں جھکانے کی وجہ سے تھا، کہ جب ہم خداوند کے حضور میں اپنے آپ کو جھکاتے ہیں، پھر ہماری زندگیوں میں برکت، خوشی اور شادمانی آتی ہے۔ اور جب ہم کلام مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں، یسایہ 58 باب اور متی 25واں باب، پرانے عہد نامہ اور نیا عہد نامہ ایک ہی بات پر متفق ہیں کہ اپنے ہمسایوں کا، غریبوں کا، یتیموں کا، محتاجوں کا خیال کرو، ان پر بھاری جوا نہ رکھو، بلکہ ان کے ساتھ محبت سے پیش آؤ۔ یہ روزے کی روٹ ہے، یہ بنیاد ہے کہ ہم دوسروں کے ساتھ بھلائی سے پیش آئیں۔ جب ہم دوسروں کے ساتھ بھلائی سے پیش آئیں گے تو پھر ہمارا خدا ہمیں برکت دے گا، وہ ہمارے لیے ہر طرح کی جو رکاوٹیں ہماری زندگی میں آئیں گی، مشکلات آئیں گی، ان کو دور کرے گا، کیونکہ ہم دوسروں کے لیے برکت چاہتے ہیں، دوسروں کے لیے شادمانی چاہتے ہیں، ہم خداوند کے جلال کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں، اور یہ سب روزے اور دعا کے سبب سے ہوتا ہے۔ روزہ اور دعا ہماری زندگی میں بڑی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ روزے اور دعا کے وسیلے ہمارا تعلق زندہ خدا باپ کے ساتھ اور زیادہ مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ کوہ طور پر 40 دن تک اس نے فاقہ کیا، وہ کوہ طور پر روزہ رکھتا ہے، اس لیے تاکہ خداوند کے جو احکام ہیں ان کو وہ لے سکے، اور احکام خداوندی کو لینے کے لیے اس نے پہاڑ پر 40 دن تک روزہ رکھا۔ یسوع مسیح نے زمینی خدمت کا آغاز کرنے سے پہلے 40 روز کا فاقہ کیا، بیابان میں رہا، ابلیس سے آزمایا گیا۔ ابلیس کہنے لگا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو ان پتھروں سے کہہ کہ روٹی بن جائیں۔ تو یسوع نے کیا کہا کہ انسان صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا، بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے، یعنی خدا کے کلام کے وسیلہ سے ہمیں زندگی ملتی ہے، یہ ہمیں زندہ کرتا ہے۔ یہ جسم فنا ہونے والا ہے، یہ جسم گل سڑ جانے والا ہے، ختم ہونے والا ہے، لیکن ہماری روح ہمیشہ قائم رہنے والی ہے۔
تو खुदावंद चाहता है कि हम रूहानी तौर पर मजबूत हों, क्योंकि खुदा का पाक रूह में तकवीत और ताजगी बख्शता है, वो हमें संभालता है, वो हमारी रहनुमाई करता है ताकि हम उसकी मर्ज़ी के मुताबिक इस दुनिया में आगे बढ़ें। रोज़ा जो है जब बादशाहों को मखसूस किया जाता था, जब एल्डरों को मखसूस किया जाता था, जब खुदा के खादमों को मखसूस किया जाता था, तो रोज़े और दुआ के साथ उनको भेजा जाता था ताकि वो खुदावंद के नाम को जलाल दें, खुदावंद की वफादारी में आगे बढ़ें, खुदावंद के ताबे रहें और अपनी ज़िंदगी से खुदावंद के नाम को जलाल दें। और मरकस 9 बाब 29वें आयत में लिखा है कि इब्लीस के खिलाफ जंग करने के लिए दुआ और रोज़ा बड़ी अहमियत का हामिल है। फिर हम इब्लीस और उसकी सारी कुव्वतों का पूरे ज़ोर के साथ पाक रूह की रहनुमाई में मुकाबला कर सकते हैं, क्योंकि इब्लीस शिकस्त खुर्दा दुश्मन है, यीशु मसीह ने उसका सर कुचला है सलीब पर अपनी जान देकर। तो अब वो शिकस्त खुर्दा है और वो हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकता, सिर्फ वो खौफ पैदा करता है इंसानों की ज़िंदगियों में। लेकिन हमारा खुदा हमें बरकत देना चाहता है। ये बरकत कब मिलेगी? जब हम उसके चरणों में आएंगे, रूहानी तौर पर मजबूत होंगे, उसकी वफादारी में बढ़ेंगे और अपनी अपनी ज़िंदगी से उसकी खूबियाँ ज़ाहिर करेंगे, रूहानी तौर पर मजबूत होंगे। हमारा तल्लक खुदा बाप के साथ मजबूत होगा, खुदा के बड़े यीशु मसीह के साथ जब हमारा तल्लक मजबूत होगा तो फिर हम बरकत पाएंगे, फिर हम शादमान रहेंगे, फिर हम खुश रहेंगे, क्योंकि हमारी ज़िंदा उम्मीद खुदावंद का जलाल है कि हम सबको, तमाम ईमानदारों को खुदावंद के जलाल में शरीक होना है। तो जब हम उसके में शरीक होंगे तो हमारे लिए बरकत के दरवाजे खुलते चले जाएंगे, हम हमेशा की ज़िंदगी को हासिल कर सकेंगे। इसलिए ज़रूरी है कि हम रोज़े और दुआ के साथ खुदावंद के चरणों में झुकें और उन लोगों के पीछे ना जाएं जो ये कहते हैं कि रोज़ों की कोई अहमियत नहीं है, हमें रोज़े कोई लाजमी नहीं कि हम रोज़े रखें, क्योंकि यीशु मसीह ने कहा कि जब तुम रोज़ा रखो तो उसका मतलब है कि रोज़ा रखना है, रोज़ा रखना है, ये ज़रूरी है। इससे हमारी रूहानी तरक्की होती है। तो जब हम रूहानी तौर पर आगे बढ़ेंगे, मजबूत होंगे, तो हमारी ज़िंदगियों से खुदावंद के नाम को जलाल मिलेगा। तो कलाम मुक़द्दस की रोशनी में हमने मिलकर ये सीखने की कोशिश की कि किस किस दौर से रोज़े रखे गए, कब कब रोज़े रखे गए, और खुदावंद ने अपने लोगों की दुआओं को सुना, उन्हें कबूल किया और उन्हें बरकत दी और उनको बहाल किया। तो जब वो बहाल करता है रोज़े और दुआ के वसीला से हमें, तो किस दौर से हमें खुदावंद के और ज़्यादा करीब आने की ज़रूरत है। जो वक्त करीब है, यीशु जल्द आने वाला है, हमें उसके चरणों में झुकना है, उसके ताबे होना है और उसकी वफादारी में अपनी ज़िंदगी का सफ़र इस दुनिया में मुकम्मल करना है, ताकि जब वो आए तो हम सब उसके जलाल और उसकी बादशाही में दाखिल हो सके। ये ईमानदारों के लिए बहुत बड़ा एक हक है जो उसके बेटे यीशु के वसीले में मिला है कि हम उसके बेटे बेटियां, उसके फ़र्जंद हैं। तो जब हम उसके फ़र्जंद हैं तो हमें उसके ताबे रहना है और उसकी वफादारी में ज़िंदगी को मुकम्मल करना है। खुदावंद हमें बड़ी बरकत दे इस आखिरी और बेदीनी के दौर में ईमान और वफादारी में कायम रहने का भारी फजल अता करे, और ख़ास कर इन रोज़ों के दिनों में अपनी ज़िंदगी पर गौर करें। जहाँ छोटी छोटी कमज़ोरियाँ हैं, छोटे छोटे गुनाह हैं, गलतियाँ हैं, ख़ताएँ हैं, उनको अपनी ज़िंदगी से दूर करें, अपने आप को पाकीज़गी में आगे बढ़ाएं, क्योंकि लिखा है कलाम मुक़द्दस में कि पाक बनो क्योंकि तुम्हारा बुलाने वाला पाक है। तो जब वो पाक है तो उस वक्त हम उसके पास जाएंगे जब हम अपने आप को बेहतर करेंगे। तो यीशु के खून में ये कुव्वत, कुदरत और ताकत है जो हमें तमाम गुनाहों से पाक करता है। इसलिए उसके पास आना है, उसके चरणों में झुकना है, रोज़ों और दुआओं में ठहरना है, ताकि हम खुदावंद की कुर्बत को हासिल करें और उसी की वफादारी में बढ़ते हुए उसके जलाल और उसकी बादशाही में दाखिल हो सकें। खुदावंद यीशु हम सबको बड़ी बरकत बख्शे। आमीन।